بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین کیسے ہیں؟ ماشاءاللہ جی، اس وقت مکہ مکرمہ میں تقریباً 5:30 کا ٹائم ہو چکا ہے، سبحان اللہ. اور آج 20 جولائی ہے، بروز بدھ ہے، بدھ کا دن ہے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں باہر خوبصورت لائیو بہت ہی پیارا منظر. حجاج کرام اس وقت حرم شریف کی طرف جا رہے ہیں، یہ سامنے کی طرف، سبحان اللہ. ماشاء اللہ، ابھی بھی کافی تعداد میں حجاج کرام یہاں پر موجود ہیں، مکہ مکرمہ مسجد الحرم شریف میں. اور زیادہ تر جو ہے وہ مدینہ شریف جا چکے ہیں، مدینہ منورہ مسجد نبوی شریف روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری کے لیے. یہاں سے دیکھیں، یہاں سے مسجد الحرم شریف کا صحن وہ شروع ہو جاتا ہے. یہ بالکل سامنے سے انٹری ہے اس کی، سبحان اللہ جی. اور اس طرف سے نیچے سے گاڑیاں اوپر کی طرف آ رہی ہیں، یہ جو نیچے سے سرنگ، یہ دوسری سائیڈ میں جو دائیں ہاتھ پہ سڑک ہے. اور ابھی ہم الحمدللہ حرم شریف کے صحن میں انٹر ہو چکے ہیں، سبحان اللہ جی. اور یہاں پر ماشاءاللہ خادمین حرم صفائی کر رہے ہیں، یہ سامنے، سبحان اللہ جی. ابھی چونکہ اتنا رش نہیں ہے جتنا پہلے حج کے دنوں میں، حج سے پہلے یا حج کے بعد میں، تو صحن اس طرح بھرا ہوا نہیں ہے، لیکن پھر بھی کافی تعداد میں زائرین حجاج کرام یہاں پر موجود ہیں، سبحان اللہ. ویڈیو کو یہاں پر ختم کرتا ہوں. چھوٹی سی ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ حرم شریف کی لائیو صورتحال شیئر کروں، تو ویڈیو کو لائک کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.